बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर अपना सवाल हमें भेजना चाहते हो तो स्क्रीन पर डिस्प्ले किए गए नंबर को नोट फरमा लीजिए। हमारी तमाम तफासील नंबर, व्हाट्सएप नंबर भी हम अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख देते हैं। बराह करम इन तफासिल को भी एक नज़र देख लिया करें। वीडियो को संजीदगी से आखिर तक देखें ताकि आप मसले की सच्चाई और हकीकत और गहराई तक पहुंच सकें। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल को सपोर्ट कीजिए ताकि ये ताकत और इसकी जो नूर तौहीद की जो फ़िज़ा है वो लोगों तक आम हो सके। सवाल आया है, आपकी खिदमत में वो पेश करूँगा और फिर उसका जवाब। वकील साहब अस्सलाम वालेकुम, मैं नौशाद अली इंडिया दिल्ली से। दिल्ली वाले वकील साहब, जो आप काम कर रहे हो बहुत ही काबिल तारीफ है। वकील साहब, आपको सुन के हमारा दीन बिल्कुल सही हो रहा है, मसले मसाइल बिल्कुल सही हो रहे हैं, नमाजें बिल्कुल सही हो रही है। अल्लाह आपको खुश रखे और आपकी फैमिली को। वकील साहब, मेरा एक मसला, मेरा एक भाई जिसका इंतकाल हो गया, उसकी नमाजें रह गई और उसके रोज़े रह गए, क्या उसके कोई पढ़ सकता है या उसके लिए क्या है? आप इसकी इस्लाह करें मुझे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दिलशाद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस छोटे मुख्तसर खूबसूरत और बामाने मैसेज का। बहुत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये हमें सआदत बख्शी कि इस नूर टीवी चैनल के ज़रिए हम आप तक पहुँचे हैं, वरना बहुत से लोग हैं जो आज अल्लाह के फजल व करम से लाखों की तादाद में लोग हमसे जुड़ गए हैं और हमारी वीडियोस देखते भी हैं, पसंद भी करते हैं और इस्लाह हो रही है। बराह करम जिस तरीके से ये खूबसूरत नोट इन्होंने भेजा है दिल्ली से, उसी तरीके से आप भी अगर अपना सवाल भेजें इख्तिसार से अपने नाम के साथ, आप किस शहर में हैं और सवाल भेज दें तो इंशाअल्लाह हम आपकी खिदमत में जवाब लेकर हाजिर हो जाएंगे। इनके भाई का इंतकाल हो गया है, पूछ रहे हैं उसने नमाजें भी उसने नहीं पढ़ी हैं, रोज़े भी उसके छूटे हुए हैं, तो क्या उसके लिए नमाज और रोज़ों का क्या हुक्म है? सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको सब्र दे और आपके भाई को अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे मौता जो हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको, उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए और जिनके भी वालिदैन या भाई बहन या बच्चे फौत हो गए हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें जन्नतुल फिरदौस में हम सबको जमा फरमाए, अपने अर्श के साए में जमा फरमाए ताकि हम ए अल्लाह तेरे अर्श के साए में हों और अपने अज़ा और क़ारिब को भी वहाँ देख सकें, क्योंकि हमें उनसे मोहब्बत है। अल्लाह तेरे लिए मोहब्बत है, तेरे अहकाम के लिए मोहब्बत है। ए अल्लाह इस मोहब्बत को जिस तरीके से हम नूर टीवी चैनल पर यहाँ यूट्यूब पर जमा हैं, अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस में भी जमा फरमाना। आमीन ज़रूर कहिएगा। सवाल आपने सुन लिया है, जवाब समाअत शेख अब्दुल अजीज इब्न बाज मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब का। ये जॉर्डन से सवाल किया गया है मुफ्ती साहब से, जैसे दिल्ली से आया है वैसे ही मुफ्ती साहब से जॉर्डन से पूछ रहे हैं। بني صالح بعث برسالة وضمنها جمعا من الأسئلة. في أحد أسئلته يقول: هل تجوز الصلاة أو الصيام عن الأموات؟ وهل يصل الأجر للمتوفى كأجر الحي أم يتاب فقط؟ وجهونا جزاكم الله خيرا. मैयत के रोज़े और नमाज पढ़कर उसको पहुँचाने का, जिसके रोज़े और नमाज छूट गए हैं, क्या अजर मिलता है या हमें पढ़ने चाहिए या नहीं पढ़ने चाहिए? ऐसे के सवाल में पूछा जाएगा। बिल्कुल वही सवाल है। अम्मा सला नमाज, जैसे कि हमारे यहाँ बहुत से लोग नमाज पढ़ते हैं, ये 2 रकात नमाज फलाने के लिए है, फलाने की नमाज हम उनको दे रहे हैं। अम्मा सला ये नहीं पढ़ी जाएगी। शेख इब्न बाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया अम्मा सला फला युसल्ली अनिल अमवात, जो मर चुके हैं, फौत हो चुके हैं, उनकी तरफ से नमाजें नहीं पढ़ी जाती। ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया है,
نہ آپ نے حکم دیا ہے اور نہ ہی صحابہ یہ کیا کرتے کہ میتوں یا اپنے فوت شدگان کی نماز پڑھا کرتے ہوں. فوت شدگان کی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. اور نماز مرنے والوں کی مطلقاً نہیں پڑھنی چاہیے. جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی نمازیں اگر چھوٹی ہیں تو مطلقاً نہیں پڑھنی جائے گی, اور نہ ہی ایصال ثواب کے لیے کہ ان کو ایصال ثواب پہنچ جائے. اگر لیکن روزے کا جو مسئلہ ہے تو وہ روزہ اسی طریقے سے جیسے کہ کسی آدمی کی گردن پر کوئی بوجھ ہو یا لون ہو یا اس کے ادھار لیا ہوا ہو. مثل الميت عليه صوم نذر أو صوم كفارة أو صوم رمضان. جب کسی آدمی کے اوپر نظر کسی نے مانی ہوئی ہے یا کفارے کے روزے ہیں یا رمضان کے روزے اس کے چھوٹ گئے ہیں, يصومه وقد عافاه الله وصح من مرض لكن تساهل. ایک ایسا شخص جو کہ بیمار تھا, بیماری کی وجہ سے روزے نہیں رکھ سکا ہے, یا مسافر تھا, سفر کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکا ہے, لیکن وہ اسی سفر میں اس کا انتقال ہو گیا ہے, اسی بیماری میں اس کا انتقال ہو گیا ہے, تو اس پر روزے نہیں ہیں. اس پر یہ کیونکہ اس کو موقع اور مہلت ہی نہیں ملی ہے. لیکن ایک ایسا شخص شیخ فرما رہے ہیں کہ جس نے علیل ہونے کی وجہ سے, بیمار ہونے کی وجہ سے روزے نہیں رکھ پایا اور اسے پھر اللہ تعالیٰ نے صحت بھی دے دی, لیکن وہ صحت کے باوجود تساہل برتتا رہا, اس نے روزے مکمل نہیں کیے, ایسے روزے رکھے جائیں گے. صحیح بخاری اور مسلم کی یہ روایت پیش کر رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کے روزے ہیں, جو کہ روزوں کی کیفیت آپ نے سماعت فرما لی ہے, وہ یہ کہ صحت اس بیماری پہ چھوڑے لیکن صحت اسے ملی اور وہ روزے نہیں رکھ پایا, تو اگر اسے وفات ہو گئی ہے تو اس کے ولی کو جو ورثہ ہیں وہ روزے رکھیں گے. وفي مسلم يسأل صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة قالت رسول الله إن أمي ماتت. ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میری والدہ فوت ہو چکی ہیں. قال أصوم رمضان أفأصوم عنها أصوم عن أمي. تو اس نے کہا کہ میری امی کے 1 مہینے کے روزے چھوٹ گئے ہیں, رمضان کے روزے چھوٹ گئے ہیں, کہ میں اس کی طرف سے روزے رکھوں؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہاں, اس کی طرف سے روزے رکھ لو. واستفتاه يوم غفير من الناس عن الصيام عن أمهاتهم وعن آبائهم فأفتاهم بأن يصوموا. أما صوم التطوع فلا يصوم عن التطوع. اسی طریقے سے بہت سے لوگوں نے جو بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ میت کے روزے چھوٹ جاتے ہیں, انہیں رکھنے چاہیے یا نہیں, تو انہیں رکھنے چاہیے, لیکن یہ فرض نماز کے روزے ہیں, فرض کے روزے ہیں, رمضان کے روزے ہیں. البتہ جو نفلی روزے ہیں, اگر کوئی شخص نفلی روزے رکھتا تھا اور وہ نہیں رکھ پایا تو اس پر قضا واجب نہیں ہے, نہ اس کے لیے ہے نہ ورثہ کے لیے ہے. صوم الدین کی بات کی جا رہی ہے, جو وہ قضا جو کہ انہیں پوری کرنی ہے. ان کا بیٹا ہے, اس کا بھائی ہے, اور اس کی بہن ہے, اس کے بچے ہیں, اس کی بیوی ہے, مرنے والے کی شوہر ہیں, یہ روزے رکھیں ان کے لیے. کل طیب صام عن ولیو, کوئی اگر مر جاتا ہے فوت شدگان کا تو اس کا وارث, اس کا ولی اس کے روزے رکھے اس کے بدلے کے. اس میں والد بھی شامل ہوتے ہیں, بچے بھی شامل ہوتے ہیں, بہن بھائی بھی شامل ہوتے ہیں, وغیرہ وغیرہ. لیکن نماز لا یصلی عنہا, میت کی نماز نہیں ہوتی, میت کی طرف سے نماز ادا نہیں کی جاتی. جزاکم اللہ خیرا. اسی طریقے سے سماحت الشیخ محمد بن صالح العثیمین اور شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اگر 30 دن کے روزے کسی کے چھوٹے ہوئے ہیں اور گھر کے جو ولی ہیں وہ 15 اشخاص ہیں, اور ان
30 روزوں کو اگر 15 میں تقسیم کر دیا جائے، 2 روزے ہر شخص کو دے دیے جائیں، تب بھی جائز ہے کہ ایک آدمی 2 روزے رکھ لے، دوسرا آدمی 2 روزے رکھ لے، یا 3 میں تقسیم کر دیے جائے، یا جو بھی، اس میں بھی بڑی وسعت ہے اور بہت آسانی ہے۔ المہم میت کی طرف سے نماز نہیں پڑھنی چاہیے، البتہ روزے رکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اللہ رب العالمین ہمارے فوت شدگان پر اپنا فضل و کرم فرمائے، ان سے راضی ہو، انہیں جنت عطا فرمائے، ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے، اور ہم جب اس دنیا سے چلے جائیں، اے اللہ ہماری بھی قبروں کو تو جنت کا باغ بنا دینا، ہمارے اس سفر میں آسانی فرمانا، اے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ، شہداء اور صدیقین کے ساتھ ہمیں جمع فرمانا، اور اپنے اہل و عیال کی جس طریقے سے ہم یہاں ایک دوسرے کو دیکھتے، سنتے اور بیٹھتے اور ایک دوسرے کو باتیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ نعمت اپنی جنت میں بھی ہمیں عطا فرمانا۔ ہر وہ شخص جو کہ نور ٹی وی چینل سے جڑا ہوا ہے اور موحد ہے، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، ہماری عقیدوں میں اگر کوئی کجی اور کمی ہے اس کی درستگی کر دے، اس کی اصلاح فرما دے، اور ہمیں قرآن اور سنت کے مطابق اعمال کرنے کی توفیق سے نواز دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله